حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ کی مثال بھی جو ہے وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی مثال ہے. فقیرانہ درویشانہ زندگی گزاری, حضور کی صحبت میں وقت گزرا, باقی ساری زندگی ایسے گزار دی. کہتے ہیں دخلت علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ایک دن میں حضور کی خدمت میں حاضر ہوا. میں نے عرض کی حضور مجھے کوئی وصیت فرمائیے, مجھے کوئی وصیت فرمائیے. حضور نے فرمایا تمہیں اللہ سے ڈرنے کی وصیت کرتا ہوں, اس لیے کہ تیرے سارے معاملات کا حسن ہے, تمام زندگی کا جمال یہی ہے کہ تو اللہ سے ڈرا کرے. یہ حضور نے مجھے فرمایا. میں نے عرض کی حضور یہ عمل ہوگا, کوئی اور وصیت فرمائیے. تو حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, ایک تو قرآن مجید کی تلاوت کیا کرو, دوسرا ذکر اللہ کیا کرو, آسمان پر اس سے تمہارا ذکر ہوگا اور زمین میں تمہارے لیے باعث نور ہے, تمہیں من میں چراغا نصیب ہوگا اور تمہارے لیے روشنی ہوگی ان دو کاموں کے کرنے سے. کل تو زدنی, میں نے عرض کی حضور اس پہ بھی عمل ہوگا, کوئی اور ارشاد فرمائی. اللہ اکبر, حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا تمہارے اوپر زیادہ خاموشی اختیار کرنا ہے, زیادہ باتیں نہ کیا کرو, لمبی خاموشی رکھا کرو. اس سے دو فائدے ہوں گے, ایک تو شیطان بھاگ جائے گا, دوسرا امر دین میں تجھے تقویت ملے گی. زیادہ باتیں کرنے والے کی زبان پھسلتی ہے, غیبت, چغلی, جھوٹ, بہتان, یہ سارے امراض, یہ ساری آفتیں جو ہیں وہ زبان کی. اس لیے کہا کہ زبان کی حفاظت کرنا, تو زیادہ لمبی خاموشی اور زیادہ لمبا سکوت اختیار کر لینا, اس لیے تجھے دنیا میں بھی فائدہ ہوگا, شیطان بھی بھاگ جائے گا اور تیرے دین میں بھی تجھے مضبوطی ملے گی. کل تو زدنی, کہتے ہیں رحمت کا باڑا بٹ رہا تھا, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے جو ہے وہ منہ سے نور نکل رہا تھا. میں نے جھولی پھیلائی ہوئی تھی, میں نے عرض کی حضور اس پہ بھی عمل ہوگا, کچھ اور ارشاد فرمائی. تو آقا کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا میں تجھے نصیحت کرتا ہوں کہ تم زیادہ ہنسا نہ کرو, زیادہ ہنسنے سے گریز کرو, اس لیے کہ زیادہ ہنسنے سے ایک تو دل مردہ ہو جاتا ہے اور دوسرا چہرے کا جمال ختم ہو جاتا ہے, چہرے کی روشنی چلی جاتی ہے. ایماندار کے چہرے پہ ایک نور ہوتا ہے, جو شخص کہہ کہے لگا کر ہنسنے والا ہوتا ہے اس کا وہ نور رخصت ہو جاتا ہے. اسلام نے مسکرانے سے منع نہیں کیا, حضور علیہ الصلوۃ والسلام تبسم کی عادت رکھتے تھے. اعلی حضرت نے فرمایا جس کی تسکی سے روتے ہوئے ہنس پڑیں اس تبسم کی عادت پہ لاکھوں سلام. ایک صحابی فرماتے ہیں میں نے حضور سے زیادہ مسکرانے والا کسی شخص کو نہیں دیکھا, چہرے پہ ہر وقت مسکراہٹ رہتی. مسکرانا اور بات ہے, اور وہ حضور نے ارشاد فرمایا نیکی کو چھوٹا نہ سمجھنا, اگرچہ تم اپنے بھائی کو خندہ پیشانی سے ہی کیوں نہیں ملتے ہو تو یہ بھی ایک نیکی ہے. وہ مسکرانا اور بات ہے, لیکن دہک ہنسنا, کہہ لگانا, یہ جو ہے دل کو مردار کر دیتا ہے. اور دل کا مردہ ہونا کیا ہے؟ دل کا سخت ہو جانا. اگر کسی کا دل سخت ہے تو شریعت اس دل کو دل مردہ کہتی ہے. اللہ اکبر. تو فرمایا ایاک و کثرت الدہک, زیادہ ہنسنے سے بچو. فإنه یمیت القلب و یذهب بنور الوجه, دل کو مردہ کر دیتا ہے, چہرے کی رونق لے جاتا. کل تو زدنی, میں نے عرض کی حضور کچھ اور ارشاد فرما دی. موج لگی ہوئی ہے, باڑا بٹ رہا ہے, انوار اتر رہے ہیں, مسجد نبوی کا صحن ہے, حضور ارشاد کر رہے ہیں اور منہ سے پھول جھڑ رہے ہیں, منہ سے پھول جڑ رہے ہیں, اور حضرت سید ابو ذر غفاری اپنے دامن میں سمیٹ رہے ہیں. عرض کی حضور کچھ اور بھی ارشاد فرما دیجئے. کالا کل الحق کا وان کان مرا, اے ابو ذر پھر حق کہنا چاہے کڑوا کیوں نہ ہو. سچی بات کہنی کڑوی تو ہوتی ہے. بابا بھلے شاہ نے بھی کہا نا سچ آنکھیں پانبڑ مچتا ہے. جب سچی بات کہو گے تو کئی لوگ ناراض ہو جائیں گے, اپنے بھی خفا مجھ سے ہیں, بیگانے بھی ناخوش, کہ میں زہر حلاحل کو کبھی کہہ نہ سکا کند, بات وہی کہتا ہوں سمجھتا ہوں جسے حق, نئے ابلہ مسجد ہوں نئے تہذیب کا فرزند. تو یہ تو سچی بات کرنے سے یقیناً بہت سارے لوگ ناراض ہوں گے, جن کے مفادات پہ زد پڑے گی تو وہ ناراض تو ہوں گے ہی ہوں. تو فرمایا اے ابو ذر کل الحق وان کان مرا, حق کہنا چاہے کڑوا ہی کیوں نہ ہو. کل تو زدنی, میں نے عرض کی حضور یہ بھی ہو گیا, کچھ اور عطا فرمائیے. قال لا تخف اللہ لومۃ لائم, کہا اللہ کے راستے میں ملامت کرنے والے کی ملامت سے نہیں ڈرنا کہ لوگ کیا کہیں گے. بہت سارے کام ہم اس لیے نہیں کرتے کہ لوگ کیا کہیں گے,
بہت سارے کام اس لیے کرتے ہیں نہ کیا تو لوگ کیا کہیں گے، ناک نہیں رہے گی. اللہ اکبر، ناک بچانے کے لیے بڑا کچھ کر جاتے ہیں. اور ناک رکھنی ہے یا قبر کو روشن رکھنا ہے، آخرت بچانی ہے یا ناک بچانی ہے؟ تو یہ ملامت کرنے والے کی ملامت کے ڈر سے بہت سارے گناہوں کا ارتکاب کر لیا جاتا ہے. فرمایا ولا لا تخف اللہ لومت لائم، کل تو زدنی. میں نے عرض کی حضور کچھ اور بھی رشاد فرما دی. حضرت ابو ذر غفاری نے جھولی ہی پھیلا لی حضور کے سامنے. اللہ اکبر، سخی کی دہلیز پہ کھڑا ہے پھر کم کیوں مانگے؟ آواز پہ آواز لگا اور بھی کچھ مانگ. یہ کیفیت بنی ہوئی ہے حضرت ابو ذر غفاری کی. کہتے ہیں میں نے کہا کل تو زدنی، تو حضور علیہ السلام نے آخری بات جو مجھے ارشاد فرمائی وہ سنیے. کالا لیہ جز کا ان الناس ما تعلم من نفس کا. اے ابو ذر، اپنے عیب دیکھتا رہے تاکہ دوسروں کے عیب دیکھنے کا موقع ہی نہ ملے. اپنے من میں ہی اتر جا، تجھے اوروں کے عیوب دیکھنے کا موقع ہی نہ ملے.